بسم الله الرحمن الرحيم. انفرادی جنگ میں بری طرح خفت اور حزیمت اٹھانے کے بعد راجہ پیتھورا نے عام حملے کا حکم دے دیا. سب سے پہلے 3000 ہاتھی جھومتے اور چنگھاڑتے ہوئے آگے بڑھے. مقدمت الجیش کے سامنے اپنے گھوڑے پر سوار کھڑا حماد مڑا. ہراول دستوں کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے اپنی تلوار فضا میں بلند کی اور اپنے ساتھیوں کو مخاطب کرتے ہوئے اس نے اپنی گونجتی اور کھولتی ہوئی آواز میں کہا، مجاہدو، ان ہاتھیوں کی طرف دیکھتے ہوئے خوفزدہ نہ ہونا. میرے ساتھیو، مکہ کی طرف افق کا نظارہ کرو. وہ ابابیلے دیکھو جو چونچوں میں کنکر لیے برق و بجلی کی طرح ابرہا کے لشکر کی طرف لپکی تھی، اور کنکروں کی طوفانی بارش سے فیل اپنے فیل بانوں سمیت پسا ہوا بھوس بن کر رہ گئے تھے. سنو میری امت کے جوانوں، جہاں اسلام کی روشنی ہے وہیں ہمارے رب کا گھر ہے. تم پر امت کی ماؤں بہنوں کی دعاؤں اور بیٹیوں کے دوپٹوں کی حرمت و زینت کا سایہ ہے. اپنی رسیلی آوازوں میں بجلیوں کے لشکاروں جیسی اللہ اکبر کی صدائے بلند کرتے ہوئے آگے بڑھنا، اور اپنی جرت آموز آوازوں سے خاص کے ہر تنکے کو نشتر اور ہر پتھر کو خنجر بنا کر رکھ دو. دیکھو مسلم قوم کے فرزندوں، اس میدان میں تمہاری عزت و حسمت کی دستار گرنے نہ پائے. اس شو کے رزم آرائی میں آگے بڑھنا کے اقوام عالم کی تاریخ میں تمہارا نام شہیدوں اور غازیوں کے صفحات پر لکھا جائے. آؤ آؤ میرے ساتھیوں، آؤ میرے ساتھ عہد کرو کہ ہم ایمان کی مشعلیں اٹھائے آگے بڑھیں گے اور ان سرزمینوں کے اندھیروں کو مٹا دیں گے. میرے شیر دل ترکو، جرت و استقامت کے امین خلجیوں اور شجاعت کے علم بردار افغانوں، جنگ کے اس میدان میں اپنے آبا کا وقار ضائع نہ ہونے دینا. نعرہ مارو ساتھیوں، تکبیرے بلند کرو دوستو، ایسے انداز میں کہ یہ پتھر چکنا چور ہو جائیں، پہاڑ کانپ اٹھے اور ذروں تک کے دل دھڑک اٹھے. ہاں میرے دوستو، ایسی تکبیرے بلند کرو کہ یہ پہاڑ یہ پتھر تمہارے سامنے بولیں، اور یہ میدان اور ریت یہ جنگلات اور چٹانیں تمہاری شجاعت کے گیت گائیں. آؤ میرے ساتھ مل کر اللہ اکبر پکارو کے نحوست کی ان گھڑیوں کو تحلیل کر دیں اور ظلموں کی زنجیروں کو توڑ دیں. حماد نے آسمان کی طرف منہ کر کے اللہ اکبر کا تحیر خیز نعرہ مارا، اور اس کے جواب میں مقدمت الجیش کے جوانوں نے ایک ساتھ مل کر ایسی تکبیریں بلند کی کہ رزم گاہ کی ہر چیز سوکھے پیڑوں اور پتجڑ کی پرانی پتیوں کی طرح لرز اٹھی. مقدمت الجیش کی تکبیروں کے جواب میں سلطان کے پورے لشکر نے مل کر اللہ اکبر کی ایسی سزائیں بلند کی کہ آگے بڑھتے ہوئے دشمن پر وحشت و محبت طاری ہو کر رہ گئی. حماد کی طوفانی تقریر سے کچھ زندہ دل جوانوں پر ایسا اثر ہوا تھا کہ وہ جوش جذبات میں دھاڑے مار مار کر رونے لگے، اور کچھ عجیب سے لطف کے عالم میں لگاتار اللہ کو پکارتے جا رہے تھے. چنگھاڑتے اور جھومتے ہاتھی اب بالکل قریب آ گئے تھے. حماد نے اپنی تلوار فضا میں لہرا کر اپنے لشکر کو ہاتھیوں پر حملہ آور ہونے کا حکم دیا. طبیعت یافتہ ترک، خلجی اور افغانی اپنے بہادر اور ٹاٹ اوڑھنے والے عرب سالار کی سرکردگی میں ہاتھیوں پر ٹوٹ پڑے. گھوڑوں کی ٹاپوں اور ہاتھیوں کی تھمک سے میدان جنگ لرز اٹھا تھا، اور ہاتھیوں کے پیچھے ہندی راجاؤں کے جنگی رتھوں کی گڑ گڑاہٹ نے آوازوں کا ایک طوفان کھڑا کر دیا تھا. مقدمت الجیش کے تربیت یافتہ مسلمان سپاہی اپنی آنکھوں میں سورج کی آتشی چمک اور انگاروں کی عکس ریزی لیے یقین عمل کی راست علامت بن گئے تھے. وہ دشمن کے ہاتھیوں پر یوں حملہ آور ہوئے تھے
جیسے شعاؤں کا نور اندھیرے کے اندر دور دور تک بکھر گیا ہو۔ لمحہ بہ لمحہ ان کی موت کی اشتہا بڑھتی جا رہی تھی اور وہ طوفانوں کے گرم و تند جھونکے بن کر ہاتھیوں کی سونڈیں کاٹنے لگے تھے۔ وہ اپنے گرم لہو میں قہر مانیت کی صبح کی مانیت پھیلتے اور ہاتھیوں کو کانچ کے ٹکڑے جان کر ان پر وارد ہونے لگے۔ مقدمت الجیش نے کافی ہاتھیوں کی سونڈیں کاٹ کر انہیں ناکارہ کر دیا تھا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ زخمی ہاتھی واپس مڑ کر اپنے ہی لشکر کو تباہی کا نشانہ بنانے لگے۔ اس کے علاوہ دوسرے ہاتھیوں کے بکھر جانے کا خدشہ بھی اٹھ کر کھڑا ہوا۔ ان حالات کے تحت رائے پتھورا نے فوراً ہاتھیوں کو لشکر کے پیچھے لے جانے کا حکم دیا۔ آنن فانن تیز دس محاوت حرکت میں آئے اور سارے ہاتھیوں کو وہ اپنے لشکر کے پچھلے حصے میں لے گئے۔ جن ہاتھیوں کی سونڈیں کٹ گئی تھی اور وہ دیوانہ وار ادھر ادھر بھاگتے ہوئے چنگھاڑنے لگے تھے، خود ہندو لشکر کے سپاہیوں نے ان کی ٹانگیں کاٹ کر زمین پر گرا دیا تاکہ وہ لشکر کے لیے خوف و ہراس کا باعث نہ بنے۔ ہاتھیوں کے نکل جانے کے بعد ہندوستانی لشکر میں اب جنگی رتھیں اور گھوڑے ہی گھوڑے دکھائی دے رہے تھے۔ ہاتھیوں کو بھگانے کے بعد حماد اپنے ہراول دستوں کے ساتھ اب دشمن کے سواروں پر حملہ آور ہوا تھا۔ کافی دیر تک گھمسان کی جنگ ہوتی رہی، پھر سلطان کے پیغام پر حماد اپنے مقدمت الجیش کو لے کر پیچھے ہٹنے لگا۔ اب سلطان خود قلب لشکر کے ساتھ جنگ کرنے آیا تھا۔ مسلمانوں کے تازہ دم قلب کے دستے شروع شروع میں دشمن کو دھکیلتے ہوئے پیچھے لے گئے، لیکن ہندوؤں کی تعداد اس قدر تھی کہ جنگ پھر اپنی پہلی صورت پر آ گئی۔ دوپہر سے کچھ دیر قبل تک سلطان اپنے قلب کے ساتھ لڑتا رہا لیکن نتیجہ نہ نکلا۔ اس کے بعد قطب الدین اپنے میمنہ اور ترک جنرل خرمیل اپنے میسرہ کے ساتھ باری باری جنگ کرنے آئے، لیکن کوئی بھی جنگ کا نقشہ تبدیل کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ عصر کے وقت جبکہ ترک جنرل خرمیل اپنے میسرہ کے ساتھ دشمن سے نبرد و آزما تھا، سلطان شہاب الدین نے میدان جنگ میں حماد، قطب الدین اور چند جنرلوں کو ایک ساتھ جمع کیا اور باہم مل کر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ حماد مقدمت الجیش کے ساتھ دشمن کے دائیں طرف سے، قطب الدین بائیں ہاتھ سے اور خود جنرل خرمیل کے ساتھ مل کر سامنے کی طرف سے ایک ساتھ حملہ کریں۔ ایسی صورت میں ہو سکتا ہے فتح کی کوئی صورت نکل آئے۔ مسلمان سپاہیوں نے دشمن کو اندھا دھند کاٹا تھا، اس کے باوجود ان کی تعداد ویسی ہی تھی، اس لیے کہ ان کے لیے ابھی تک تازہ دم سپاہی جنگ میں حصہ لینے کے لیے پہنچ رہے تھے۔ اسی بنا پر سلطان نے چاروں طرف سے ایک ساتھ حملہ کر کے جنگ کا رخ بدلنے کی کوشش کی تھی۔ حماد اور قطب الدین ایبک اپنے مقدمت الجیش اور میمنہ کو لے کر سلطان سے رخصت ہوئے۔ حماد اپنے ہراول کے ساتھ ایک لمبا چکر اور دور کا کعوہ کاٹتا ہوا دشمن کی دائیں طرف نکل گیا، جبکہ قطب الدین میمنہ کے ساتھ برق رفتاری سے بائیں طرف جا رہا تھا۔ سلطان اپنے قلب کو لے کر خرمیل کی سرکردگی میں حق و باطل کی جنگ میں مصروف میسرہ کے ساتھ آن ملا، اور یوں قلب اور میسرہ کے جوانوں نے یکجا ہو کر پوری سرگرمی سے حملہ کر دیا۔ دوسری طرف حماد اور قطب الدین بھی اپنے اپنے لشکروں کے ساتھ دائیں بائیں سے دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ جنگ کی بھٹی اپنے پورے جوش اور تمام غضب کے ساتھ بھڑک اٹھی تھی۔ جنگ جب اپنے عروج پر تھی اور کوئی فیصلہ ہوتا دکھائی نہ دے رہا تھا، حماد لڑتے لڑتے پیچھا ہٹا اور اپنے مقدمت الجیش کے دوسرے سالاروں کو اپنے پاس طلب کیا۔ تھوڑی دیر بعد دو سردار اس کے سامنے کھڑے ہوئے، ان میں سے ایک ترک اور دوسرا خلجی تھا۔ حماد نے ان دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، دیکھو میرے مصاحبو، سنو میرے رفیقو، تم دیکھتے ہو اس جنگ کا کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا۔ میرے ذہن میں ایک ترکیب ہے، اگر میں اس میں کامیاب رہا تو ہندوستان کے یہ سارے راجے یہاں سے بھاگتے دکھائی دیں گے۔ سنو میرے سردارو، میں مقدمت الجیش سے 12,000 کا لشکر لے کر تم دونوں سے علیحدہ ہو رہا ہوں۔
تم دونوں باقی لشکر کو آدھا آدھا کر کے اس سمجھ سے دشمن پر پورا دباؤ ڈالے رکھنا۔ میں ایک لمبا چکر کاٹ کر دشمن کی پشت پر جا کر پہلے ان کی رستگاہ کے محافظوں کو ختم کرنے کے بعد آگے بڑھوں گا۔ دشمن نے اپنے ہاتھیوں کو اپنے لشکر اور رستگاہ کے خیموں کے درمیان اکٹھا کر رکھا ہے۔ میں اپنے لشکر کے ساتھ ہاتھیوں پر حملہ کروں گا اور انہیں برنگیختہ کر کے دشمن کے لشکر کی طرف ہانک دوں گا۔ اس طرح دشمن کے لشکر میں کھلبلی مچ جائے گی اور اس سے ہم فائدہ اٹھا سکیں گے۔ خلجی سردار نے خدشہ ظاہر کرتے ہوئے کہا، اگر دشمن نے ان ہاتھیوں کو ہمارے لشکر کی طرف ہانک دیا تو یہ ہمارے لیے سب سے بڑی مصیبت و ابتلا ہوگی، کیونکہ ہمارے قلب اور میسرہ کے جوان ہاتھیوں سے نمٹنے کی تربیت نہیں رکھتے۔ حماد نے اس خلجی سردار کی بات کاٹتے ہوئے کہا، اگر تم دیکھو دشمن ہاتھیوں کو ہمارے لشکر کی طرف دھکیل رہے ہیں تو تم اپنے حصے کے لشکر کو لے کر ہاتھیوں کو پھر پیچھے کی طرف ہانک دینا، اور یہ دشمن پر دوہری ضرب ثابت ہوگی۔ اب تم دونوں اپنے اپنے حصے کے لشکر پر اپنی گرفت مضبوط کرو، میں یہاں سے کوچ کرتا ہوں۔ دونوں ترک اور خلجی سردار جنگ کے اگلے حصے کی طرف چلے گئے۔ حماد 12,000 جوانوں کو لے کر پیچھے ہٹنے لگا۔ اپنے لشکر کو لے کر بڑی صورت کے ساتھ 5 میل جنگ کے میدان سے دور ہٹ گیا۔ پھر اس نے اپنا رخ بدلا اور جنوب مغرب کی طرف بڑھنے لگا۔ دشمن کے پیچھے جا کر حماد پہلے رستگاہ کے محافظوں پر ٹوٹ پڑا۔ یہاں اس نے زیادہ وقت نہ لیا اور سارے محافظوں کو تہ تہ کرنے کے بعد وہ چیتے کسی مہارت اور بلی کی بے آواز جست کی طرح آگے بڑھا اور ان ہاتھیوں پر ٹوٹ پڑا جو راجہ پتھورا کے حکم پر وہاں جمع کر دیے گئے تھے۔ چند ہاتھیوں کی سونڈے کٹنے کے باعث جب ان میں کھلبلی اور غضب برپا ہو گیا تو حماد نے انہیں دشمن کے لشکر کی طرف ہانکنا شروع کر دیا۔ حماد ہاتھیوں کو ہانکتا ہوا آگے بڑھا۔ چنگاڑتے اور غضبناک ہاتھی جب اپنے لشکر میں گھس کر تباہی کا باعث بننے لگے تو حماد نے اپنے لشکر کے ساتھ دشمن کی پشت پر حملہ کر دیا۔ دشمن کے سپاہی ابھی اپنے ہاتھیوں سے نپٹنے کی کوشش میں تھے کہ حماد کے لشکری بندہ و خواجہ کی تفریق سے ماورا ہو کر نہیب محشر اور قضا کے تیر بن کر حملہ آور ہو گئے۔ سلطان شہاب الدین کے پاس یہ خبر پہنچ گئی تھی کہ حماد نے 12,000 جوانوں کے ساتھ دشمن کی پشت پر حملہ کر دیا ہے، لہٰذا اس نے پوری قوت سے دشمن پر ضرب لگانے کا حکم دے دیا۔ حماد اپنے لشکر کے ساتھ زور زور سے بار بار تکبیریں بلند کرتے ہوئے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ مسلمانوں کے لیے کمک پہنچ گئی ہے جس نے دشمن کی پشت پر حملہ کر دیا ہے۔ ہندو لشکر میں ایک کھلبلی مچ گئی تھی۔ اس خلجی سردار کے خدشہ کے مطابق راجہ پتھورا نے حکم دیا کہ بپھرے ہوئے ہاتھیوں کو مسلمانوں کے لشکر کی طرف ہانک دیا جائے، اور ہاتھیوں کے محافظوں نے اپنے لشکروں کی مدد سے ہاتھیوں کو فوراً مسلمانوں کی طرف ہانکنا شروع کر دیا۔ قلب اور میسرہ کے مسلمانوں نے جب بپھرے ہوئے ہاتھیوں کو اپنے لشکر کی طرف آتے دیکھا تو وہ کچھ خوفزدہ دکھائی دینے لگے۔ اس موقع پر مقدمت الجیش کا وہی خلجی سردار آڑے آیا جس کے تحت ہاتھیوں سے لڑنے میں ماہر جوان جنگ کر رہے تھے۔ وہ خلجی سردار اپنے لشکر کے ساتھ فوراً حرکت میں آیا اور اپنے قلب و میسرہ کی طرف بڑھنے والے ہاتھیوں کے سامنے آ کر اس نے ہاتھیوں کو روکا اور انہیں زبردست نقصان پہنچا کر ایک بار پھر واپس مڑنے پر مجبور کر دیا۔ اب ہاتھی حد سے زیادہ غضبناک ہو کر اپنے لشکر کو روندنے لگے۔ محافظوں نے انہیں قابو کرنے کا پورا پورا جتن کیا لیکن ان کی ہر کوشش ناکام رہی اور ہاتھیوں نے اپنے لشکر کو بری طرح نقصان پہنچانا شروع کر دیا۔ اس موقع پر میدان کے چاروں طرف تکبیریں بلند ہوئی۔ سامنے کی طرف سے سلطان اور خرمیل، بائیں طرف سے قطب الدین، دائیں جانب سے حماد کے ترک اور خلجی سردار، اور پشت سے خود حماد اپنی پوری پوری قوت و ممارست سے حملہ آور ہوئے تھے۔
اپنے رب کے فیضان ازل کے آسرے مسلمانوں نے مفیض ظلمات دشمن کو بوکھلا کر رکھ دیا تھا۔ رزم کا بری طرح کرہا اٹھی تھی، مسلمان ایسے جوش و جذبے سے لڑنے لگے تھے گویا اگر وہ اس وقت آگے نہ بڑھ سکے تو ان کے لیے اپنے اللہ کا در فیض ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا۔ دشمن کا حصار بری طرح تیزی سے ٹوٹ رہا تھا، ان پر سراسیمگی اور وحشت طاری ہونے لگی تھی اور دل کے پیمانے بری طرح لرز اٹھے تھے۔ عجیب سی خدمت اور غم خواری میں مسلمان سر پر کفن باندھ کر آگے ہی آگے بڑھنے کی دھن میں لگ گئے تھے۔ پشت کی جانب سے حماد کا حملہ کامیاب رہا تھا اور اب وہ دشمن کے اندر گھس کر لڑنے لگا تھا۔ اچانک حماد کی نظر ہستناپور کے راجہ رائے پتھورا کے بھائی کھانڈے رائے پر پڑی۔ وہ اپنی جنگی رتھ پر سوار اپنے جوانوں کو چلا چلا کر احکامات جاری کر رہا تھا۔ حماد نے اپنے لشکر کے ساتھ اپنی پوری قوت سے اس سمت حملہ کیا جہاں کھانڈے رائے تھا۔ آن کی آن میں کھانڈے رائے کے سر پر جا پہنچا۔ کھانڈے نے مسلمانوں کو یوں اپنے سر پر دیکھا، وہاں سے بھاگنا چاہا، لیکن ایسا کیوں کر ممکن تھا؟ حماد تو اس پر حملہ کرنے کو تلوار سوچ چکا تھا، اور پھر قبل اس کے کہ کھانڈے اپنے لیے کوئی دفاعی اقدام کرتا، حماد نے اس پر حملہ کر کے اس کی گردن کاٹ دی۔ کھانڈے رائے کو قتل ہوتے دیکھ کر دشمن کے لشکر کا ایک حصہ اپنی پشت کی طرف اس جنوب مشرقی حصے کی طرف پسپا ہونا شروع ہو گیا تھا جو مسلمانوں کے حملے سے خالی تھا۔ راجہ پتھورا نے جب اپنے لشکر کے ایک حصے کو بھاگتے ہوئے دیکھا تو وہ اپنے لشکر کے وس سے اس طرف بڑھا اور اس کا رتبان اس کے اشارے پر بڑی تیزی سے اس طرف رتھ لے جانے لگا جہاں لشکر کا ایک حصہ تیزی سے پسپا ہو رہا تھا۔ راجہ پتھورا جب پسپا ہونے والے لشکر کی طرف آیا تو حماد بھی اس کے پیچھے لگ گیا، کیونکہ اس نے پتھورا کو پہچان لیا تھا۔ اس نے جنوب کی طرف بڑھتے ہوئے پتھورا کا راستہ روک لیا۔ اس کے رتھ کی ناکہ بندی کرنے کے بعد حماد اپنا گھوڑا رتھ پر سوار پتھورا کے قریب لایا اور اپنے چہرے سے اپنے خود کا نقاب ہٹاتے ہوئے اس نے کہا، رائے پتھورا میری طرف دیکھو، یہ چہرہ تم نے ضرور کہیں دیکھا ہوگا۔ حماد کو دیکھ کر راجہ پتھورا بوکھلا گیا۔ حماد نے اپنی تلوار لہراتے ہوئے کہا، کیا میں وہی نہیں جس نے تمہاری بیٹی کرشنا کا سویمبر جیتا تھا اور پھر تمہاری قید سے بھاگ بھی نکلا تھا؟ پتھورا نے دانت پیستے ہوئے کہا، تم کیا بھاگتے، شومی قسمت سے تمہیں کرشنا نے پسند کر لیا تھا اور اس نے تمہیں اجمیر سے بھگا دیا۔ لیکن سنو، میں نے اپنی بیٹی کو بھی اس جرم کی سزا دی اور تمہارے اور اس لڑکی رتنا کو فرار کا موقع دینے کے جرم میں کرشنا کو میں نے قتل کرا دیا تھا۔ حماد نے فوراً پتھورا پر حملہ کر دیا۔ پتھورا نے اپنی ڈھال کی آڑ لے کر بچنا چاہا لیکن ناکام رہا۔ حماد کی تلوار اس کی پسلیوں پر گری تھی اور جسم کو دو حصوں میں کاٹ کر رکھ دیا۔ حماد کے ارد گرد حلقے کی صورت میں حماد کی حفاظت کرنے والے مسلمان سپاہی اونچی اونچی آواز میں شور کرنے لگے۔ راجہ پتھورا اور راجہ کھانڈے رائے دونوں ہمارے سالار کے ہاتھوں مارے گئے ہیں۔ یہ آوازیں ہندو لشکر تک بھی پہنچ گئی اور سارے راجاؤں کے لشکروں میں ہر طرف یہ شور اٹھ کھڑا ہوا، رائے پتھورا اور کھانڈے رائے مارے گئے، اب لڑنا بیکار ہے۔ ان آوازوں کا ہندو لشکر پر خاطر خواہ اثر ہوا اور سپاہی جنوب مشرق کے کونے کی طرف اندھا دھند بھاگنے لگے۔ حماد بھی اپنے لشکر کے ساتھ لڑتا ہوا شمال کی طرف بڑھتا چلا گیا تاکہ ہندو لشکر کو بھاگنے کا وسیع راستہ مہیا کیا جائے۔ ہندوؤں کے لشکر میں ایک عجیب سی افراتفری اور بھگدڑ مچ گئی تھی۔ ہر کوئی لڑائی سے پہلو بچا کر جس طرف منہ اٹھا اندھے اونٹ کی طرح بھاگ کھڑا ہوا تھا۔ سلطان نے اس موقع کو غنیمت جانا، اس نے ہر سمت کے اپنے جرنیلوں کو ہرکارے بھجوا کر حکم دیا کہ ایک ساتھ تکبیریں بلند کر کے حملہ کیا جائے۔ سب جرنیلوں نے ایسا ہی کیا اور جب سارے مسلمان جرنیلوں نے ایک ساتھ تکبیریں بلند کر کے حملہ کیا تو
ہندوستانی لشکر کے ہر سپاہی نے اپنی تلوار روک لی اور جنوب مشرق کی طرف بھاگ کھڑے ہوئے۔ سلطان نے لشکر کے ایک حصے کو دشمن کی رستگاہ کے سامان پر قبضہ کرنے پر مامور کیا اور باقی لشکر کے ساتھ اس نے دشمن کا تعاقب شروع کر دیا۔ دشمن کی پوچھ سے خود سلطان اور ترک جنرل خرمیل پے در پے ضربے لگا رہے تھے اور دائیں بائیں جانب سے حماد اور قطب الدین بھاگتے دشمن کو کچھی ٹہنیوں کی طرح کاٹتے ہوئے قدم قدم ان کی تعداد کم کرتے جا رہے تھے۔ بھاگتے ہوئے ہندو لشکر کا اب کوئی راہبر و رہنما نہ تھا۔ جس طرف پہلے بھاگنے والے دستے نکلے تھے اسی طرف پورا بچا کچا پورا لشکر بھاگ نکلا تھا۔ وہ لشکر جسے اپنی تعداد پر آکاش جیسا بلند اور وسیع گھمنڈ تھا اب بڑی بے بسی اور لاچاری کی حالت میں زخمی گیدڑوں کے گھروں کی طرح شیر دل مسلمان سپاہیوں کے آگے واویلا شور کرتا ہوا بھاگ رہا تھا۔ ہر کوئی اس فکر میں تھا کہ کسی طرح تعاقب کرنے والے مسلمانوں سے اپنی جان بچائی جائے۔ مسلمان بھاگتے ہوئے دشمن کی تعداد اب بڑی تیزی سے کم کرتے جا رہے تھے۔ ہندوؤں کی تعداد اب بھی اسلامی لشکر سے زیادہ تھی، تاہم وہ واویلا کرتے ہوئے بھاگ رہے تھے۔ راستے میں بھاگتے ہندو لشکر نے سرستی، سمانہ، ہانسی اور کوہرام کے مشہور قلعوں اور شہروں کے اندر پناہ لے کر اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے علاوہ تعاقب کرنے والے مسلمانوں کا مقابلہ کرنا چاہا، لیکن انہیں بری طرح ناکامی ہوئی تھی۔ سلطان نے ان تمام شہروں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور دشمن کو شکست دے کر ان شہروں پر قبضہ کر لیا۔ سلطان نے قطب الدین ایبک کو میمنہ کے ساتھ اپنے لشکر سے علیحدہ کر کے فتح کیے ہوئے ان شہروں پر قبضہ کر کے ان کا نظم و نقص سنبھالنے کے لیے وہی چھوڑا اور خود وہ حماد اور خرمیل کے ساتھ بھی دشمن کے تعاقب میں تھا۔ سلطان جانتا تھا کہ اس کے آگے بھاگنے والے لشکر میں اب بھی اس قدر دمخم ہے کہ وہ کہیں بھی جم کر دوبارہ جنگ کی طرح ڈال سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہی لشکر ہندوستان کی اصل قوت تھی اور وہ اس قوت کو توڑ دینا چاہتا تھا تاکہ آئندہ اس کے راستے میں کوئی بڑی رکاوٹ کھڑی نہ ہو۔ شکست خوردہ ہندو لشکر اب اجمیر کی طرف بھاگ رہا تھا اور سلطان اس کے تعاقب میں تھا۔ راجا پتھورا کی غیر حاضری میں اجمیر کا نظم و نسق اس کا بیٹا راجا کولا سنبھالے ہوئے تھا۔ اسے خبر ہو گئی تھی کہ اس کا باپ میدان جنگ میں مارا گیا ہے اور ہندوستان کا متحدہ لشکر مسلمانوں کے آگے بھاگتا ہوا اجمیر کی طرف آ رہا ہے، لہٰذا اس نے شہر کے سارے دروازے کھول دیے تاکہ بھاگ کر آنے والے کو شہر میں داخل ہونے وقت دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس نے قلعے کے محفوظ لشکر کو باہر نکال کر کھڑا کر دیا تاکہ تعاقب کرنے والے مسلمانوں کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اس دوران شکست خوردہ لشکر کو قلعے میں داخل ہونے کا موقع مل جائے اور اس کے بعد قلعے میں محصور ہو کر مسلمانوں سے ایک طویل جنگ کا آغاز کیا جائے۔ سلطان کے جاسوس پہلے ہی اسے راجا کولا کے اس اقدام کی خبر کر چکے تھے اور سلطان نے اس کا خاطر خواہ بندوبست بھی کر لیا تھا۔ سلطان ہر حالت میں بھاگتے ہوئے لشکر پر ضرب لگا کر ہندو قوت کو توڑ دینا چاہتا تھا۔ جس وقت بھاگتا ہوا لشکر اجمیر میں داخل ہو رہا تھا، سلطان قلب کے ساتھ خود راجا کولا کے محافظ دستوں کے ساتھ الجھ گیا۔ اس دوران بھاگنے والا لشکر شہر کے اندر داخل ہوتا رہا۔ قلعے کے برج چونکہ خالی پڑے تھے، لہذا سلطان نے حماد اور خرمیل کو حکم دیا کہ وہ کمندوں کے ذریعے اوپر جا کر قلعے کے برجوں پر قبضہ کر لیں۔ ایسا ہی ہوا، سلطان دشمن سے جنگ کرتا رہا۔ حماد اور ترک جنرل خرمیل کے ساتھ مقدمت الجیش اور میسرا کو لے کر کمندوں کے ذریعے قلعے کی فصیل پر چڑھ گئے۔ سارے برجوں پر قبضہ کرنے کے بعد پہلے انہوں نے اپنی حالت کو مضبوط کیا، پھر قلعے کے اوپر سے قلعے میں داخل ہونے والے ہندو لشکر پر اندھا دھند تیر برسانے شروع کر دیے۔ حماد اور خرمیل نے جب دیکھا کہ قلعے کے اندر ایک کوہرام برپا ہو گیا ہے تو انہوں نے اپنے اپنے دستوں کے ساتھ نیچے اتر کر حملہ کر دیا۔ جب وہ اللہ اکبر کی صدائے بلند کرتے ہوئے دشمن پر ٹوٹ پڑے تو قلعے میں داخل ہوتے ہوئے ہندو سپاہی شور کرتے ہوئے قلعے سے باہر بھاگنے لگے
اندر مت جاؤ، اندر مت جاؤ، مسلمان قلعے پر قبضہ کر چکے ہیں۔ راجہ کولا نے جب یہ حالت دیکھی تو اس نے ہتھیار ڈال کر سلطان سے معافی مانگی اور صلح کی درخواست کی۔ سلطان نے اسے معاف کر دیا اس شرط پر کہ کولا اس کا باج گزار بن کر رہے گا۔ کولا نے یہ شرط منظور کر لی، اس نے سلطان کا باج گزار بننا قبول کر لیا اور آئندہ ہر جنگ میں سلطان کا ساتھ دینے کا عہد کیا۔ سلطان اجمیر سے نکل کر واپس لوٹا، قطب الدین ایبک کو فتح کی ہوئے شہر کہرام، سرستی، سمانہ اور ہانسی پر حاکم مقرر کیا اور حماد کو افواج کے سالار کی حیثیت سے قطب الدین کے ساتھ کر دیا۔ خود سلطان غزنی کی طرف کوچ کر گیا۔ آدھے سے زیادہ لشکر سلطان قطب الدین اور حماد کو دے گیا تھا۔ غزنی جانے کا اس کا اصل مقصد کمک لے کر ایک نئے سرے سے ہندوستان پر حملہ کر کے اپنا قبضہ مکمل کرنا تھا۔ ہندو لشکر کی دستگاہ کی حفاظت پر سلطان نے جو لشکر مقرر کیا تھا وہ بھی سارا سامان لے کر کوہرام پہنچ گیا۔ رستگاہ سے بے شمار مال و دولت ہاتھ لگا تھا، اس میں یاقوت، لال، مروارید اور مونگے کی مالائیں، امبر کے ڈبے اور اشرفیوں کے توڑے شامل تھے۔ سلطان نے اس بیش بہا دولت کا اکثر حصہ اپنے لشکر میں بانٹ دیا، کچھ حصہ قطب الدین کے حوالے کیا کہ وہ نئی حکومت کا نظم و نسق چلا سکے۔ سلطان کے غزنی کوچ کے بعد قطب الدین نے کوہرام شہر کو اپنا مرکز بنا کر حماد کے ساتھ مل کر ہندوستان میں اپنی نوزائیدہ حکومت کو مستحکم کرنا شروع کر دیا تھا۔